مهربانی داری تا کمی کسی رو پیدا کنی. کار بول کر بھائی تھوڑا زور اے فصل اس یہ لوگ ہیں یہ فصل نہ بس جس کی جائے لگے کی نہیں گاش یہ نشا فصل ہے جو ہے لگے کی نہیں گاش پیچھا کر سی جائے دے پیچھا دور دے کر سی Fantastic CNW, eh? But... Huh? Well done, CNW.